برائے تو فدا کر دیم جانہا کشیدہ بہر تو زخم زبانہا محبت میں تمہارے عشق میں اپنی جانوں کو تم پر لٹا دیا ہے اپنی جانوں کو تم پر قربان کر دیا ہے اپنے آپ کی کوئی قیمت لگائے بغیر تم پر فدا کر دیا ہے تو ایک سالی کو ایک مبتدی یہاں رہتے ہوئے اللہ کے عشق میں اس کی محبت میں ترہ ترہ کے تانے برداشت کرتا رہتا ہے جو لوگوں کی طرف سے اسے دیے جاتے ہیں کہ تیرے لطف اور کرم کی وجہ سے پہاڑ کے اندر جو یاکوت ہے وہ بھی مسکرا رہا ہے محمد ونسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم ادهقا قوم أبقاه صدق الله العظيم وآج هم مولانا كي جس غزل کا گے كريم میں مولانا روم رحمة الله عليه کچھ چیزیں جو ہیں راہ حقیقت پر چلتے ہوئے ہمیں فیس کرنی پڑتی ہیں وہ چیزیں جو سالک پر اور مبتدی پر وارد ہوتی ہیں وہ کچھ تو وسال کی صورت میں ہیں تعلق باللہ میں رہتے ہوئے اور کچھ جو ہیں وہ اس کے ہجر اور فراق کی صورت میں ہیں تو آج کی غزل جو ہے وہ ہجر اور فراق کے مضمون پر ہے تو اس راستے پر چلتے ہوئے تعلق باللہ میں رہتے ہوئے آپ کے اوپر جو قبض و بست اور تحیر کی جو کیفیت وارد ہوگی ایک سالک پر اس کو کس طریقے سے گزارنا ہے وہ چیز جو ہے وہ مولانا بیان کر رہے ہیں اور وہاں ایک عاشق اور محب پر کیا کیفیت گزر رہی ہوتی ہے اس کا بیان ہے تو یہاں مولانا روم وحمۃ اللہ علیہ مطلع میں فرما رہے ہیں برائے تو فدا کر دی جانہا برائے تو فدا کر دیم جانہا کشیدہ بہر تو زخم زبانہا کہ ہم نے تمہاری محبت میں تمہارے عشق میں اپنی جانوں کو تم پر لٹا دیا ہے اپنی جانوں کو تم پر قربان کر دیا ہے اپنے آپ کی کوئی قیمت لگائے بغیر تم پر فدا کر دیا ہے اور تمہاری اس محبت میں تمہارے اس عشق میں ہم نے لوگوں کے تانے سہے ہیں لوگوں کی زبانوں کے زخم جو ہیں وہ ہم نے برداشت کیے ہیں تو برائے تو فدا کر دیم جانہا کشیدہ بہرے تو زخم زبانہا تو اسی کیفیت کو آپ آگے بیان کر رہے ہیں کہ جب یہ چیزیں زخم کی صورت میں اور جان کو فدا کر دینے کی صورت میں ہم پر وارد ہوئی ہیں تو اب کیا ہوا ہے شنیدہ تانہائے ہم چواتش شنیدہ تانہائے ہم چواتش رسیدہ تیرے کاری زیاں گماہا تو ہم نے یہاں آگ کے بنے ہوئے جو تانے تھے وہ سہے ہیں وہ تانے جو کسی اور پر چلتے اور وہ جل کے راکھ ہو جاتا ایسے تانے کہ جو تیرے کاری کاری تیر کی طرح جو تھے نشانے پر لگے اور وہ ہمیں چھلنی کرتے رہے ہم تمہارے عشق میں لوگوں کے تانوں کی وجہ سے زخمی ہوتے رہے اور وہ جو تیر تھے وہ کسی آگ سے کم نہیں تھے تو ایک سالک اور ایک مبتدی یہاں رہتے ہوئے اللہ کے عشق میں اس کی محبت میں ترہ ترہ کے تانے برداشت کرتا رہتا ہے جو لوگوں کی طرف سے اسے دیے جاتے ہیں اور وہاں وہ ظاہر ہے تانے جو ہیں وہ ہمارے دل کو بھی زخمی کرتے ہیں اور ہمیں ایک طرح سے درد میں مبتلا رکھتے ہیں غم میں مبتلا رکھتے ہیں تو آگے فرماتے ہیں اگر دل را برو آریم پیشت بے بخشائے برآں پرخو ہا تو کہتے ہیں کہ ہم یہ دل جو ہے وہ تمہاری بارگاہ میں لا کے رکھ رہے ہیں لیکن اس میں ایک بات ہے کہ اگر اس دل پر تم خون کے نشان دیکھو تو ہمیں بخش دینا ہماری غلطیوں کی وجہ سے ہماری برائیوں کی وجہ سے ہم پر جو ان کے اثرات پڑے ہیں وہ اگر ظاہر ہوں اور ہم اپنا دل لے کر تمہارے حضور پیش ہو چکے ہیں تو ان کا اگر اثر پاؤ تو اس پر ہمیں معاف کر ہماری اس خطا کو بخش دینا تو آگے مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر دشمن تو را ازمن بدے گفت اگر دشمن تو راہ ازمن بدی گفت مہا دشمن چے گوید جز چنا ہا تو اگر میرا کوئی دشمن آ کر تم سے میرے بارے میں بدخوئی کر دے تو یہ تو دشمن ہے دشمن بدگوئی یا بدخوئی کے علاوہ کیا کر سکتا ہے اسے تو بس یہی آتا ہے تو یہ ایک ہجر کی کیفیت ہے ایک فراق کی کیفیت ہے جس میں مولانا اس چیز کو بیان کر رہے ہیں کہ اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو وہاں بھی ہمیں معافی اور تلافی سے کام لینا تو فرماتے ہیں بیا اے آفتاب جملہ خوباں بیا اے آفتاب جملہ خوباں کہ در لطف تو خند لال تو اے تمام حسینوں کے بادشاہ اے تمام حسینوں کے حسین تم تم وہ حسین آفتاب ہو جس سے تمام عالم جو ہے وہ اپنی خوبصورتی لے رہا ہے جس سے تمام حسین جو ہیں وہ اپنی خوبصورتی کا سامان تمہارے آفتاب معرفت سے لے رہے ہیں تو بیا ہے آفتاب جملہ خوبا کہ در لطف تو خندد لال کانہا کہ تیرے لطف اور کرم کی وجہ سے پہاڑ کے اندر جو یاقوت ہے وہ بھی مسکرا رہا ہے تم نے یہاں ہر ایک کو نواز رکھا ہے جو بظاہر نا ایک معمولی وجود ہے اور کچھ نا نظر آنے والا وجود بھی بظاہراً وہ اپنی حقیقت میں تم پر راضی ہو چکا ہے تو وہاں جو پہاڑ کے اندر جو یاقوت ہے وہ بھی اب تمہاری اس عنایت اور تمہارے لطف و کرم کی وجہ سے مسکرا رہا ہے تو فرماتے ہیں کہ بیتو سود ماہ جملہ زباست کہ کہ بیتو سود ماہ جملہ زباست کہ گردت سود بابودت زباہا تو یہ ہماری زبان کے جو چٹخارے ہیں تمہارے بات کے علاوہ جو بات ہے وہ محض ایک جملہ ہے محض ایک بے ہنگم آواز ہے تو تو اگر مل گیا تو ہمیں ہماری حقیقت مل جائے گی ہمارے لفظوں کو ان کے معنی اور مفاہین مل جائیں گے تو تو آ جا تاکہ ہمیں ہماری حقیقت جو ہے وہ مل جائے اور آخر میں فرماتے ہیں مکتا میں گمانے اوں بستش زہر قاتل گمانے اوں بستش زہر قاتل در کندے تو دارت بد تو وہ جو تم سے بد ہو گیا شک میں پڑ گیا یہ اس کا بدگمان ہونا اور شک میں پڑنا اس کے لیے زہر قاتل ہے کیونکہ در کندے تو دارت بد تو اب جو تجھ سے بد گمان ہو گیا تمہاری اس شرینی سے جو کہ تم سب کو عطا کر رہے ہو جسے تم سب کو سراب کر رہے ہو سب کو وہاں ایک حلاوت میں ایک لذت میں رکھے ہوئے تو کہتے ہیں کہ وہ جو اس گمان میں پڑ گیا اس کے لیے وہ چیز زہر قاتل ہے اس کا اس میں ہی رہنا بہتر ہے جو تیری حقیقت کو نہیں پا سکا اس کا اسی زہر کو لے لینا ہی سب سے زیادہ بہتر ہے تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی اپنے ان پیاروں کے صدقے سے اپنے ان محبوبوں کے صدقے سے اپنی روحانی کیفیات اور ان کے طرف سے ملنے والے تصورات کو قبول کرنے کی ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیقہ طافرمائے